अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम बात करेंगे डॉक्टर वर्दा केस के दूसरे हिस्से की। डॉक्टर वर्दा को मारने की असल वजह क्या सोना थी या कुछ और? कातिल रिदा का पहली बार खौफनाक इंकशाफ सामने आया है। सोना तो रिदा के पास था ही नहीं। बचपन की दोस्तों के दरमियान आखिर ऐसा क्या हुआ? रिदा के ड्राइवर ने डॉक्टर वर्दा की मौत से पहले क्या देखा? आइए देखते हैं पूरी तफसील इस वीडियो में। अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल के साथ जुड़े रहिए और वीडियो को एंड तक लाजमी देखिए। 67 तोले सोने की वजह से डॉक्टर रिदा ने अपनी दोस्त डॉक्टर वर्दा को कितनी बेरहमी के साथ मार दिया, उसकी जान ले ली। क्योंकि रिदा ने दौरान तफ्तीश कुछ ऐसे इंकशाफात किए हैं जिसका ज़िक्र मैं आज की वीडियो में करूंगी। वो इंकशाफात आखिर क्या हैं? रिदा को इसके शोहर और 2 उजरती कातिल को इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया। इनका 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड हासिल कर लिया गया। उन्होंने दौरान तफ्तीश क्या कुछ कहा, उन्होंने डॉक्टर वर्दा के साथ क्या किया, आज इसी वीडियो में आपको तफसील बताऊंगी। दूसरी तरफ डॉक्टर वर्दा की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है। मौत कैसे हुई, कैसे बेरहमी के साथ डॉक्टर वर्दा को मौत के घाट उतार दिया गया, आज की वीडियो में इस पर भी बात करेंगे। और ये सारा मामला हुआ क्यों, सबसे इम्पोर्टेंट बात, आखिर क्यों हुआ ऐसा डॉक्टर वर्दा के साथ। ये दोनों तो बचपन की दोस्तें थी। अक्टूबर साल 2023 में 67 तोले सोना डॉक्टर वर्दा अपनी बचपन की दोस्त रिदा के पास रखवा कर अपने शोहर से मिलने गई और जब वो वापस आई तो अपनी दोस्त से सोने का मुतालबा किया तो रिदा रोज़ कोई ना कोई बहाना बनाकर टाल मटोल करती रही। रिदा के ड्राइवर ने कुछ इंकशाफात ऐसे किए हैं कि रिदा के ड्राइवर ने ये बताया कि डॉक्टर वर्दा को किस तरह बेरहमी से मरवाया गया, इसके पीछे की असल हकीकत आखिर क्या है। इससे पहले डॉक्टर वर्दा की पोस्टमार्टम रिपोर्ट का जिक्र कर लेते हैं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट डॉक्टर वर्दा की आ चुकी है। रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर वर्दा की मौत गर्दन की हड्डी टूट जाने की वजह से हुई, क्योंकि ज़बरदस्ती गला दबाने से गर्दन की हड्डी टूट गई और इसी वजह से उनकी मौत वाक़या हुई। रिदा के ड्राइवर ने दौरान तफ्तीश बताया डॉक्टर वर्दा की बॉडी को किस तरह दफनाया गया। रिदा और डॉक्टर वर्दा को जब DHQ अस्पताल से निकली थी तो टाइम 4 दिसंबर 2025 और 11 बजे उनके साथ एक ड्राइवर भी था। ये उनको लेकर एक अंडर कंस्ट्रक्शन जो इमारत थी वहाँ पर ले आई। ड्राइवर को गाड़ी में ही बैठे रहने का हुक्म दिया और डॉक्टर वर्दा को अपने साथ अंदर ले गई। फिर कुछ देर बाद उसी इमारत से अकेली बाहर आई। ड्राइवर को कहती है चलो स्कूल, हमें बच्चों को स्कूल से पिक करना है। ड्राइवर के इस वक्त जहन में आया कि मैडम तो अंदर डॉक्टर वर्दा के साथ गई थी और बाहर अकेली आई हैं, तो वो अपनी दोस्त को वहाँ अकेला छोड़कर क्यों जा रही हैं। तो इसका जवाब मैडम ने ये दिया कि बच्चों को स्कूल से लेना है, इसलिए फिर आ जाएंगे। ड्राइवर ने मिरर में देखा कि साइड पर एक और गाड़ी खड़ी है, यानी कि ड्राइवर को अंदाज़ा हो गया था कि अंदर कुछ और लोग भी मौजूद हैं, लेकिन वो मुलाजिम था इसलिए इसने दोबारा कुछ पूछने की कोशिश ना की। जो रिदा का शौहर है उसकी 5 दुकानों को सील कर दिया गया। ये सारा जो मास्टरमाइंड था, तमाम जो चीजें थी, ये वहीद ने की थी। जो बंदे लेकर आए थे, उजरती जो कातिल थे, शमरेज भी उसमें था। और जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है उसमें कहा गया कि जनाब इसकी गर्दन की हड्डी टूटी हुई थी डॉक्टर वर्दा की, गला दबा के कत्ल किया गया, हाथ पे निशानात थे, आंखें सूजी हुई थी ऑब्वियसली, और जो गर्दन में कोई ऐसा जिसे आप तार कह सकते हैं जो वायर होता है, उससे गला दबा के इसको बेरहमी के साथ कत्ल किया गया डॉक्टर वर्दा को। ऑनेस्टली ये बहुत ही खौफनाक किस्म का वाकया है, बड़ा दर्दनाक वाकया, इसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। और भाई ये सबक है कि आप अपने दोस्तों पर, बचपन के दोस्तों पर भी भरोसा नहीं कर सकते। और जब रिदा की गिरफ्तारी हो रही थी,
یہ بھی ذرا سنی گا. ردا نے اپنی گرفتاری سے پہلے باقاعدہ طور پر ایک اپلیکیشن دی اور کہا کہ ہمیں پھنسانے کی کوشش کی جا رہی ہے. چونکہ میرے شوہر وحید ایک جانے مانے بزنس مین ہے اور کپڑے کی انڈسٹری سے ان کا تعلق ہے, تو ہمیں پھنسانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں نے تو سونا واپس کر دیا تھا, اسٹیمپ پیپر میرے پاس ہے, میں نے تو چیکس لکھ کے جو اس نے مجھے دے دیے تھے وردہ نے, جس سونے کے عوض اس نے مجھ سے پیسے لیے تھے. اب ایک ایک کر کے میں آپ کو تمام چیزیں بتاتا ہوں. جناب ہوا یہ, سب سے پہلے کتنے کا سودا کیا گیا؟ یہ تقریباً 3.5 کروڑ روپے کا سونا تھا, جو لاسٹ ٹائم میں نے چیک کیا تھا بھائی سونا, 1 تولہ سونا جو تھا وہ میرے خیال سے شاید کوئی 3.25 لاکھ روپے کا پاکستانی روپیز کے برابر ہے. یہ جب 67 تولے سونا ردا کے پاس رکھایا گیا تھا تو اس نے بینک میں ڈال دیا اور بینک میں اس کو مورگیج کر کے پیسے لے لے. کل میں نے دعویٰ کیا تھا, آج پولیس نے تصدیق کر دیا. اس پیسوں کے بعد ان کو جو اپنے کاروبار میں نقصان ہوا تھا انہوں نے اس کو کافی حد تک کور کرنے کی کوشش کی تھی. جب ڈاکٹر وردہ واپس آئیں انہوں نے کہا کہ جناب آپ مجھے میرا سونا واپس کیجئے, تو ردا کا کہنا یہ ہے کہ مین وائل اس کے آنے سے پہلے کچھ پیسے اس نے مجھ سے ادھار لیے تھے, تو جب اس نے اپنے سونے کا تقاضا کیا تو میں نے اپنے ادھار کا تقاضا کر دیا. تو پھر ڈاکٹر وردہ نے مجھے 5 چیکس دیے تھے, ایک 18 لاکھ کا تھا, ایک 40 لاکھ کا, 40 لاکھ کے 2 چیک تھے, ایک 15 لاکھ کا اور ایک 10 لاکھ کا. یہ چیکس دیے گئے تھے جو کہ فیصل بینک کے تھے. اس کے بعد وردہ نے جب چیکس دے دیے تھے تو ردا نے اپنے دوران تفتیش انکشاف کیا کہ بھائی میں نے اس کو سونا دے دیا تھا, جو ابتدائی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں دے دیا تھا, اسٹیمپ پیپر میرے پاس رہ گیا تھا, وہ میں اگلے دن یا ایک دن بعد آپ کو دے دوں گی. یہ اس نے اپلیکیشن بنا کے باقاعدہ پولیس کو جمع کرائی تھی کہ ہمیں گرفتار نہ کیا جائے, ہم نے اس کو سونا دے دیا. ہمیں اس کی گمشدگی کا جو پتا چلا وہ اخبارات سے پتا چلا. انہوں نے کیا کیا, وحید نے شمریز کے ساتھ مل کے 1 کروڑ روپے کا سودا کیا کہ ہم 1 کروڑ روپے دیں گے اگر تم اس کو راستے سے ہٹا دو گے. یہ تمام چیزیں اب تفتیش میں سامنے آ رہی ہیں. ظاہر سی بات ہے 3 روزہ جسمانی ریمانڈ ہے, گاڑیاں ریکور کر لی گئی ہیں, وائٹ گاڑی جس میں ان کی لاش کو رکھ کے لے جایا گیا تھا, جہاں پر دفنایا گیا وائٹ گاڑی تھی وہ. یہ تمام چیزیں سامنے آ چکی ہیں. کل بھی اکثر لوگ مجھ سے بحث کر رہے تھے کہ یار 3.5 کروڑ روپے کا سونا رکھ کے کون 50 لاکھ روپے ادھار لیتا ہے. بات بالکل صحیح ہے. یہ بات میرے آج سے 2 سال پہلے اکتوبر 2023 میں 67 تولے سونا ڈاکٹر وردہ صاحبہ اپنی بچپن کی دوست ریدا کے پاس رکھوا کر دبئی چلی جاتی ہیں. دبئی میں رہ رہی ہوتی ہیں. کچھ عرصے پہلے وہ واپس آتی ہیں اور اس بات کا تقاضا کرتی ہیں کہ میرا زیور مجھے واپس کیا جائے, کیونکہ ریدا بھی ایک ایسی خاتون ہے جو کہ ریئل اسٹیٹ کا کام کرتی ہے اور ان کے شوہر بھی کپڑے کا کاروبار کرتے ہیں. اس لیے جب ان کو ان کے بزنس میں نقصان ہوتا ہے تو وہ سوچتے ہیں کہ ڈاکٹر ریدا کون سا ابھی آئی ہیں تو جو ان کا 67 تولے سونا ہے اس کو بینک میں امانتاً رکھوا کر اس کی عوض وہاں سے لون حاصل کیا جائے اور وہ جو لون کا جو پیسہ ہے وہ ہم اپنے کاروبار میں دوبارہ لگایا جائے. لیکن پھر اسی دوران وہ واپس پاکستان آ جاتی ہیں اور اپنے جب سونے کا مطالبہ کرتی ہیں تو وہ جو ریدا ہے وہ روز کوئی نہ کوئی بہانہ یا ٹال مٹول کر کر ٹالتی رہتی ہے اپنی دوست کو. اسی بحث پہ پھر دونوں کی اسی بات پہ دونوں کی بحث ہوتی ہے اور پھر وہ اپنے شوہر کے ساتھ اس بات کو ڈسکس کرتی ہے تاکہ اس کے معاملے کا کوئی حل نکالا جائے. پھر یہ وہاں سے اپنی دوست کو مارنے کا پلان بناتی ہے اپنے شوہر کے ساتھ مل کے, اور جو پھر آپ کو شروع میں بھی بتایا کہ وہ پلان کس طرح پورا کرتے ہیں اور اس کا پھر اختتام اب آپ دیکھ لیں کہ آخر ان کے ساتھ اب کیا ہوگا. جو انہوں نے کام کیا ہے وہ کیا اچھا کیا ہے. ایک زیور کے بدلے میں اس نے اپنی دوست بھی گنوا دی اور اپنی زندگی بھی انہوں نے برباد کر لی ہے. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں DPO ایبٹ آباد ہارون رشید خان صاحب. ہارون صاحب تھینک یو سو مچ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیے, ڈاکٹر وردہ کے لاپتہ ہونے کی اطلاع آپ کو ملی تقریباً 8 گھنٹے کے بعد. اس تاخیر کی وجہ سے یا اس ڈیلے کی وجہ سے تفتیش پر کوئی اثر تو نہیں پڑا؟ دیکھیں جی, جو انسیڈنٹ ہوا تھا وہ ہوا تھا اراؤنڈ 12 بجے کے قریب, جبکہ ہمیں اطلاع ملی تھی تقریباً 8:45 پہ. 8:45 پہ جب اطلاع مل گئی تو آٹومیٹکلی پولیس نے اپنا کام شروع کیا اور اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ کلوز ملتے گئے اور پھر ہم نے جو اپریہنشنز کرنی تھی اور جو اریسٹس کرنی تھی وہ کی, ان سے انٹیروگیشن کی اور اس کے بعد جو ہے ڈاکٹر صاحبہ کی جو ڈیڈ باڈی تھی اس کو ریکور کیا گیا. تو ایز سچ تفتیش جو ہے اٹس این آن گوئنگ پروسیس. اچھا ہارون صاحب تھوڑا سا بتائیں کہ پہلا سراغ پولیس کو کس طرح سے ملا کہ بھئی یہی لوگ انوالو ہیں, اور کون سا یعنی ایسا بریک تھرو تھا جس نے کیس کا رخ جو ہے وہ تبدیل کر دیا؟ جب ہم نے اس ردا خاتون سے انیشل کوشچننگ کی تو انہوں نے یہ بتایا کہ انہوں نے صرف اپنی دوست ڈاکٹر وردہ کو پک کیا DHQ سے اور اس کے بعد ان کو جدون پلازا میں انہوں نے ڈراپ کیا. ٹھیک ہے.
بعد میں جب ہم نے ان کو تھوڑا ذرا اور پروب کیا اس میٹر کو تو پھر ہمیں بیک گراؤنڈ میں پتہ چلا کہ ڈاکٹر وردہ کا 67 تولے سونا جو ہے وہ امانتاً رضا نامی خاتون جو ہے ان کے پاس رکھوایا گیا تھا. تو اس سے آٹومیٹکلی ہمیں ایک کلو مل گیا کہ ایک بیک گراؤنڈ اس سارے معاملے کا ہے اور اس سے ہم نے موٹیو ڈیولپ کر لیا. اس پہ پھر ہم نے جب کام کیا ٹیکنیکل انالیسس کیا تو اس کے بعد پھر باقی کیریکٹرز جو ہے یہ انرتھ ہوئے. اور ہارون صاحب کیا سونا ہی واحد وجہ بنا ہے اس قتل کی یا اس کے پیچھے اور کوئی مالی یا ذاتی تنازع بھی تھا؟ نہیں جی، ابھی تک جو ہماری انویسٹیگیشن ہے اس میں پرائمرلی یہ ہی ایک فیکٹر ہے جو 2 سال پہلے سونا دیا گیا تھا اور اتنا ٹائم گزرنے کے باوجود جس میں ان کی آپس میں بیٹھکیں بھی ہوئی تھیں، جرگے بھی ہوئے تھے اور ابھی تک وہ سونا واپس نہیں کیا گیا. تو آؤٹ آف دا بلو اسی دن پہ سونا واپس کرنا اور اسی دن پہ ڈاکٹر صاحبہ کی ڈیتھ ہونا وہ obviously. اچھا ہارون صاحب، جو ابھی تک تفتیش میں بات سامنے ہے، جس طرح آپ بھی بتا رہے ہیں، ملزمہ صرف اکیلی نہیں تھی، 2 اور بھی لوگ اس کے ساتھ شامل تھے جو کہ اس کے شوہر کے ملازمین تھے. تو یہ پلاننگ کس طرح سے ہوئی؟ کب اس نے شامل کیا ان 2 لوگوں کو اور کس طرح سے شامل کیا؟ یہ پلاننگ جی انہوں نے کی تھی اپنے ان کا جو ملازم تھا ندیم جی، اس کے ساتھ انہوں نے پلاننگ کی. obviously انہوں نے کچھ ٹائم لگایا ہوگا اور اس کے بعد پھر اس کے تھرو پہ باقی بندے جو کیا کوئی اور شخص بھی شامل ہو سکتا ہے؟ پولیس کو اس چیز کا شبہ ہے؟ یہ اٹس این آن گوئنگ پروسیس آف انویسٹیگیشن جی. پرائمرلی جو اکیوزڈ تھے جنہوں نے ایکچولی سارا اسکیم یا پلاٹ بنایا تھا اور جنہوں نے سارا کام کیا تھا وہ تقریباً سارے اریسٹ ہو چکے ہیں. ابھی ایک بندہ جو ہے. اچھا، کسی بھی کیس میں ہارون صاحب سی سی ٹی وی فوٹیجز کا بڑا رول ہوتا ہے اور کئی کیسز ہیں جس کو انجام تک پہنچایا ان فوٹیجز نے. تو اس کیس میں خاص طور پر کتنی مدد ملی سی سی ٹی وی سے اور کون سی فوٹیج جو ہے وہ اہم ثابت ہوئی اس کیس کے لیے؟ پرائمرلی جو سی سی ٹی وی فوٹیج جس نے ہمیں مدد دی وہ یہ تھی کہ ڈی ایچ کیو کے باہر ڈاکٹر وردہ جو تھی وہ رضا نامی خاتون جو تھی ان کی گاڑی میں بیٹھی اور اس کے بعد پھر جب ہم نے آگے ٹریک کیا تو اور ہمیں سی سی ٹی وی فوٹیجز نہیں ملی بٹ اس سے ہی ہم نے آگے سارے پروسیس کو آگے چلایا اور پھر جب ٹیکنیکل انالیسس کے ساتھ میچ کیا تو ہمارے پاس کلوز ڈیولپ ہو گئے پھر. اچھا، جن لوگوں نے ساتھ دیا ہے رضا کا یہ قتل کرنے میں، کیا ان کو مالی لالچ بھی دیا گیا تھا یا پھر زبردستی ان کو بھی شامل کیا گیا اس جرم کے اندر؟ پولیس نے اس بات کی؟ جی بالکل، مالی لالچ دیا گیا تھا. یہ جو خاتون تھی رضا، انہوں نے اپنے ملازم کو بھی لالچ دیا تھا اور آن ورڈ جو بندے انہوں نے ہائر کیے تھے ان کو بھی لالچ دیا گیا تھا جس کی وجہ سے اچھا ہارون صاحب یہ بتا دیں، پوسٹ مارٹم رپورٹ جو ہے وہ آ چکی ہے، ابتدائی طور پر کیا معلومات سامنے آئی ہیں؟ کس طرح سے اس کی جان لی گئی اس خاتون ڈاکٹر کی؟ پوسٹ مارٹم سے جی یہ ہمیں پتہ چلا تھا جو کہ پوسٹ مارٹم نے اس کو سبسٹینشیٹ کر لیا. ہمیں یہ پہلے سے پتہ چل. ناظرین، یہ تھی اب تک کی مکمل تفصیل جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. اگر کوئی بات آپ کہنا چاہے تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں. سے آپ نے سنی ڈیٹیلز. اب ایک نیشن وائڈ ہم دیکھیں تو کنسرن اس پہ ریزڈ ہو چکا ہے. کیا سٹانس ہے آپ کا اس پر؟ بہت ہی افسوسناک واقعہ کہ آج ایک اور بنت ہوا حوث کا بھی نشانہ بنی اور ایک ایسے لرزہ خیز وہ مناظر تھے کہ جن کو میں الفاظ میں بیان نہیں کر سکتی. میں تھوڑا یہ بھی بتاتی چلوں کہ ان کے ساتھ میرا ایک رشتہ تھا. وہ میری سینئر تھیں، وہ بھی بائی پروفیشن ڈاکٹر تھیں، میں بھی ڈاکٹر ہوں. 1 سال وہ مجھ سے سینئر تھیں اور ہم بریک میں اکٹھے بیٹھا کرتے تھے اور وہ ایک اکٹھے وہ ٹوچ کے بسکٹس شیئر، وہ چپس شیئر کرنے اور وہ مستقبل کی باتیں سوچنی اور اس مستقبل کا ایک جو خواب تھا ان کا کہ میں نے ایک اچھا ڈاکٹر بن کر، مسیحا بن کر میں نے لوگوں کی خدمت کرنی ہے. لیکن وردہ باجی کو یہ نہیں پتا تھا کہ اس مسیحا نے جس نے لوگوں کی جان بچانی ہے اس کی جان لے لی جائے گی. انفارچونیٹلی میں کہتی ہوں نا، بینگ اے ڈاکٹر جی، یہ جو 6 سال ہوتے ہیں اور ماشاءاللہ پھر اس نے اسپیشلائزیشن بھی کی ہے آگے. تو وہ جو 6 سال تھے اور کل وہ جو ہماری ایچ او ڈی ہیں وہ ہماری اسٹوڈنٹ لائف میں بھی ان کی بھی ایچ او ڈی رہی، میری بھی ڈاکٹر نرگس دانش. تو جیسے کل وہ میرا ہاتھ پکڑ کے کہہ رہی کہ تم لوگ میری بچیاں تھی، تم لوگوں کو میں نے اپنا وہ پروفیشن تم لوگوں کے ہاتھ میں دینا تھا اور آج میں تم لوگوں کے ساتھ ادھر کھڑی ایک ماتم منا رہی ہوں کہ میری بیٹی اس دنیا سے چلی گئی ہے. تو میں تو کہتی ہوں کہ ان کی جتنی بھی جن الفاظ سے بھی اس کی مذمت کی جائے نا،
कम है वो। मुझे तो कोई अल्फाज ही नहीं मिल रहे थे। कल वो जो फिजाएं, दुख भरी वो फिजाएं थी, आप एबटाबाद की देखें, खुदारा मैं आपको ये बात बताऊं कि मुझे अपनी बेटी महफूज नहीं लग रही थी। माय डॉटर वाज इन द स्कूल, तो मैं इतनी परेशान थी कि वो फवारा चौक बंद था, हर जगह से ट्रैफिक बंद थी, और मैं ये सोच रही थी कि जो हॉस्पिटल से निकलने वाली अगर एक औरत महफूज नहीं है तो स्कूल से बाहर कदम रखने वाली वो बच्ची कैसे महफूज होगी। कुछ अरसा पहले इकरा कत्ल केस हुआ, वो अभी तक देखिए उसका अभी तक वो मुजरिम कैफरे किरदार को ना पहुंच सका, और आज ये दूसरा केस हो गया। ये वहां पे गफलत है पुलिस की। 4 दिन आप सोचें, वो 4 दिन गुजर गए, और वो जो मरकजी वो मुलजिमा है जो उसकी दोस्त थी, वो जिस रात उसको तफ्तीश करके उधर ही रखा जाता, देखें अगली एक जीती जागती सांस लेती एक औरत है। वो जब तक उसकी आपको कहीं वो उसको बाजियाब नहीं करा लेते, उसको पुलिस ने घर भेज दिया। बिल्कुल, पुलिस ने क्यों उसको घर भेजा? सबसे बड़ा सवाल है। आप जाएं बीबी, आपने बिनते हवा की उसको हवाले कर दिया है, वो कत्ल कर देंगे, आप जाएं, आप घर आराम से सो जाएं। फिर यही बात थी ना। फिर मुझे बताएं कि इतनी कोई लोकेशन फाइंड आउट नहीं हो सकी, 4 दिन तक वो पूरी सिटी से वो डेड बॉडी देखें पहुंची है टंडियानी के पहाड़ों तक। आई एम ऑल्सो लिविंग ऑन द टंडियानी रोड जी। सिटी पूरी को देखे, कहाँ वो मंडियां उसको लेकर गई, अंडर कंस्ट्रक्शन अपने घर पे लेकर गई, वहां से वो पूरा ट्रैवल, कोई रास्ते में कोई चेक पोस्ट नहीं थी। और ऑलरेडी अगर देखिए मुझे बताए दिन दिहाड़े अभी आधे घंटे में वो कहते हैं उसको उसने मार दिया, तो आधे घंटे में ही वो बस उसको लेके भागना शुरू हो गए थे। दिन का टाइम था ना जब वो उसको लेके। फिर एक वहां पे भी जब तक टंडियानी में पहुंचे, उन जंगलात में भी लोग लकड़ियां काटने गए होते हैं सब कुछ, तो उन्होंने रात के वक्त ये सारे अमल को किया होगा। तो मुझे बताएं कि कोई चेक पोस्ट नहीं थी, कोई कहीं नाका नहीं लगा हुआ था। खुदारा आपके पास FIR भी दर्ज हो गई होगी ना, और उसके उस बूढ़े बाप को कभी आप इधर भगा रहे हैं, कभी उधर बिठा रहे हैं, पता नहीं कौन से आप उससे जिरगे करवा रहे हैं। खुदारा आप कौन से जिरगे थे उन जेवरात के? बेटी उसकी वो अगवा करके लेके चले गए। अब तो ये था कि उसको बाजियाब कराना था। बिल्कुल, उस बाप की आंखों के उन आंसुओं को देखें, यकीन करें मैं तो कल से मुझे समझ ही नहीं आ रही कि हुआ क्या है। मैं खुद एक बहसियत डॉक्टर मैं समझती हूँ, हम समझते हैं हमारा बहुत नोबेल प्रोफेशन है, वी आर द क्रीम ऑफ द नेशन, बट लिटरली फ्रॉम यस्टरडे आई एम थिंकिंग कि वी आर नथिंग जी। एक सोचे अगर जरा सी बात हो जाती किसी हॉस्पिटल में कि जी कोई बंदे की, देखे वक्त होता है बराबर, बंदे ने इस दुनिया से जाना है, कहते हैं जी ओ डॉक्टर की गफलत से ये हो गया, सब लोग पुलिस डंडे सोटे लेके वहां पहुंच जाते हैं। मसीहा होते हैं ना, मसीहा। और आज वो ही मसीहा 4 दिन तक गायब रहा। और कल यकीन करें कि मैं फवारा चौक में थी, पुलिस को बुलाने के लिए मैं खुद गई, और फिर वो DC साहब का शुक्रिया अदा करती हूँ मैं। वो मीडिया वाले कहाँ गए? सो गए? जी नहीं सोए, SHO कहने में जुबैर, ये से सब पैसा लेके सारा ये काम किया। जुबैर और DSP कैंट स्टेशन, इन्होंने पैसा लेके ये सारा काम करा। वो तो मुजरिम है ही है ये, लेकिन ये सब कुछ इन्होंने किया। इन्होंने किया। मैं सबको बता रहा हूँ, ये मेरा पाकिस्तान है मेरा पाकिस्तान। लेकिन ये इदारे सोए हुए हैं, वाले सो रहे हैं। हम चक्कर 5वां दिन चक्कर लगा कर हमारा ये हाल कर मीडिया वालों की एक मेहरबानी है, ये SHO और DSP कैंट, इनको फौरन पकड़ो, केस चलाओ इनके ऊपर। बस मेरा मेरा तो हो गया, मेरा तो दुनिया खत्म। मुझे अभी पकड़ते हैं, अभी मैं जाने के लिए तैयार हूँ, मैं जेल भी जाता हूँ। अभी मेरा कोई भी नहीं अभी दुनिया में। ये मीडिया का काम है, अभी बड़े को बताओ, तनख्वाह लेके शोर नहीं जाओ। इन दोनों बल्कि इनको तीनों को पकड़ के अंदर। डॉक्टर वर्दा कत्ल केस, DPO एबटाबाद हारून रशीद को GIT से हटा दिया गया है। DPO एबटाबाद की जगह AIG सोनिया शमरोज को GIT में शामिल कर लिया गया है। मजीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं राजा हारून से। जी राजा हारून। जी, एबटाबाद बेनजीर GH के अस्पताल की डॉक्टर वर्दा को 4 दिसंबर को कत्ल कर दिया गया था, जिसके खिलाफ
पूरे तबाद के डॉक्टरों ने और आज़ाद डिवीज़न खैबर पख्तूनख्वा ने डॉक्टर कम्यूनिटी में एहतजाज किया और 3 रोज़ तक एहतजाज किया गया, जिस पर सूबाई हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा ने वज़ीर आला ने एक GIT तश्कील दी, जिसमें DPO एबटाबाद को पहले डाला गया। बाद में मकामी जो कम्यूनिटी थी उनके एहतजाज के पर उनके तहफ़्फ़ुज़ात पर वज़ीर आला ने सोनिया शमरोज़ को पुलिस की जानिब से जो AIG एस्टेब्लिशमेंट खैबर पख्तूनख्वा है उसको तैनात किया है। अब GIT ने अपनी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी है और मुख्तलिफ लोगों से बयानात करना बंद कर दिया है। इस हवाले से GIT का ये कहना है कि 5 रोज़ तक लोगों से तहकीकात करके रिपोर्ट जो है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को भिजवाई जाएगी।